जैसा कि हम जानते हैं कि साहिवाल नस्ल जो है वो पूरी दुनिया में जो है वो मशहूर है। उसके बहुत सारे ख़्वाइश हैं जिसकी वजह से वो दुनिया में जो है वो मानी जाती है, क्योंकि ये ख़ित्ता जहाँ रावी और सतलुज के दरमियान का जो इलाका है यहीं पर जो है ये पाई जाती है। और कुदरत ने इसीलिए शायद इसको इस इलाके में पैदा किया, क्योंकि यहाँ का मौसम और यहाँ का जो है माहौल जो है इसके लिए बेहतर है। इस बारे में हम मज़ीद जानते हैं, मेरे साथ डॉक्टर जो है उसामा मौजूद हैं, वेटरनरी डॉक्टर हैं और बड़ी गहरी नज़र रखते हैं वो साहिवाल नस्ल की गाय के ऊपर। उनके पास पूरा एक नॉलेज का एक हम कह लें कि अकठ हुआ है जो कि वो हमें बताएँगे। हम उनसे पूछेंगे कि क्या-क्या ख़्वाहिश है, क्या कहेंगे जी साहिवाल नस्ल के बारे में आप? ये कहा जाता है कि चंगी गां साईं दा नाम। जो भी फार्मर, हमारा मवेशी पाल किसान, उसके पास अगर अच्छी नस्ल का जानवर मवेशी मौजूद है तो वो उसके खानदानी वकार का भी बायस बनता है और उसके इलाके की पहचान भी उसके उसी जानवर के नाम से होती है। साहिवाल नस्ल की गाय की बात करें तो इसे रेड गोल्ड ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है। ये लाल सोना है। जिस तरह सोने की वैल्यू है दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है कदर उसकी, इसी तरह जो साहिवाल नस्ल की गाय है जिसके पास है, वो उसके पास समझे एक अनमोल खजाना है। पाकिस्तान में साहिवाल, हमारा जो इलाका है, हमारा जो जिला साहिवाल, उकाड़ा, पाकपतन, फैसलाबाद, ये इस नस्ल का मस्कन है। यहाँ से ही ये नस्ल दुनिया भर में गई है, कीनिया गई, भारत गई, ऑस्ट्रेलिया गई। उन इलाकों में जाकर इस नस्ल ने अपनी खूबियों की वजह से, अपने ख्वास की वजह से जो है वो झंडे गाड़ दिए। पाकिस्तान का साहिवाल का नाम इसी नस्ल की वजह से है। अगर इसके ख्वास की बात करें तो ये डुअल पर्पस जानवर है, यानी इसमें दो खूबियां हैं। एक तो दूध देने की सलाहियत रखता है, दूसरा गोश्त की पैदावार के हवाले से इसका कोई सानी नहीं है। अगर दूध की बात करें तो ये नस्ल जो है ये 10 से 15 लीटर दूध देने की सलाहियत रखती है। अगर फार्मर जो है सियाना है, समझदार है, डेयरी फार्मिंग की सूझबूझ रखता है तो वो अच्छी अगर खुराक देता है, अच्छा माहौल देता है तो ये नस्ल उसे 20 लीटर तक दूध दे सकती है, जिसमें 4 से 5% जो है फैट या चिकनाई होगी। अगर इसके दीगर ख्वास की बात करें तो सबसे इसकी जो नुमाया खसूसियत जो हमें जानवर देखते नजर आती है, इसका लाल गोरा रंग, सुर्खी माइल भूरा रंग कहा जाता है। वो इस नस्ल की नुमाया खसूसियत है, नुमाया खूबी है। अगर दूसरे ख्वास की बात करें तो इसके लंबे कदरे, लंबे और लटकते हुए नीचे को कान, उसके बाद इसकी गर्दन के नीचे एक भारी झालर है। जब जानवर चलता है तो फिर वो झालर जब लहलाती है तो वो उस जानवर की खूबसूरती को चार चांद लगा देती है। इसकी कोहान जो है, भारी कोहान। इसके अलावा इसकी अगर जिल्द की बात करें तो मजबूत लेकिन ढीली ढाली जिल्द है। ढीली ढाली जिल्द होने की वजह से ये अपने ऊपर मक्खियों को जो है वो बैठने नहीं देती, जो कि बीमारी को एक जानवर से दूसरे जानवर में फैलाने का बाइस बनती है। ये नस्ल जो है हीट टॉलरेंट है। ये गर्मी को बर्दाश्त करने की सलाहियत रखती है। अगर सख्त मौसम है, सख्त इलाके में भी ये रह के अपने मालिक को जो है दूध से जो है वो कहते, पंजाबी के अंदर ना, रजा सकती है। इसके अलावा दूसरे ख्वास की बात करें तो इसकी लंबी गुच्छेदार दुम, नीचे तक लटकती हुई लंबी गुच्छेदार जो है इसकी दुम है। उसके अलावा इसका आप हवाना देखें, कदरे कुशादा हवाना है, नरम इसके थन है, यानी चवाई में आपको दूध होते वक्त आपको किसी किस्म का कोई मसला नहीं होगा। ऐसे ही लगेगा जैसे आप जो है ना नीचे बैठ गए हैं और एक दूध की जो है वो एक आबशार या नहर चल पड़ी है और आपकी जो गड़वियां हैं वो भरती चली जा रही हैं। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि आप आगे बता रहे थे ये इस बीमारियों के खिलाफ जो है इसका जो है बहुत ज़्यादा मुदाफ़अत पाई जाती है बनिस्बत दूसरी जो ब्रीड्स हैं उनमें। उसके बारे में क्या बताएँगे मुझे? अगर हम जो हमारी जो इम्पोर्टेड ब्रीड्स हैं, ऑस्ट्रेलियन है, अमेरिकन है, उनकी बात करें या क्रॉस ब्रेड्स है हमारी, उनकी बात करें तो पाकिस्तान में मौसम जो है आपको पता है कि सर्दी में शदीद सर्द और गर्मी में शदीद गर्म। तो इस मौसम में उनका रहना जो है ना ऐसे ही है कि आप उन्हें मम्मी डैडी माहौल देंगे तो तब ही वो आपको पैदावार दे सकेंगी। लेकिन ये नस्ल जो है, इसको अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पे ये सलाहियत दी है कि ये बीमारियों के खिलाफ लड़ने की ताकत रखती है। चिच्चड़ जो है, आज से पहले हम पुराने वक्तों में जो था इतनी बीमारी नहीं थी। अब जिनके पास क्रॉस नस्ल की गाय है, ऑस्ट्रेलियन गाय है,
ایک چچڑ ان کے لیے جو ہے نا وہ موت کا باعث بن جاتا ہے، لیکن یہ جانور اس کو چچڑ لگے بھی ہوں گے نا تو یہ اتنی طاقت رکھتی ہے کہ یہ ان چچڑوں کے خلاف لڑ سکتی ہے تو اور اچھی پیداوار ہمیں جو ہے وہ دے سکتی ہے۔ اچھا، یہ اور تھوڑا سا اس چیز پہ بھی روشنی ڈالیے گا کہ اس کے جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت بھی ہے اور لوگ بھی جو ہے اس کو اب کافی ترجیح دے رہے ہیں بنسبت پہلے کے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے ساتھ ساتھ کہ یہ جو جہاں پر جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت میں بھی اس کی بڑی جو ہے نا مانا جاتا ہے، لیکن وہ کچھ شاید اپنی نسل کا وہ ذکر کرتے ہیں کہ وہ ہماری نسل ہے، لیکن آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ کیونکہ یہ بھارت بھی جا چکی ہے، بھارت بھی لے کے جایا جا چکا ہے اس کو، اور وہ پوری دنیا میں اس کو بیچ بھی رہے ہیں۔ بھارت کی بات کریں تو وہ لال رنگ کی ان کے پاس گائے ہے، لیکن وہ یہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہ اصل سائی وال ہے، لیکن میں بتانا چاہوں گا آپ کے چینل کے توسط سے کہ اگر صحیح اصل ساہیوال نسل کی گائے جو ہے وہ آپ کو ساہیوال، پاک پتن، اکاڑا، فیصل آباد ان علاقوں میں ملے گی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں اس گائے کو قریب سے دیکھنا چاہتے ہیں، اگر ہمارے کوئی ویورز ہیں، ہمارے ایسے لوگ جو اس بزنس میں آنا چاہتے ہیں، اس گائے کو رکھنا چاہتے ہیں، تو وہ سب سے پہلے تو جائیں جہانگیر آباد، فارم ہے ہمارا، تحقیقاتی فارم ہے کچا کوہ خانے وال کے قریب، آپ وہاں جائیں تو آپ کو انشاءاللہ یہ جانور دیکھ کے، ان کی خوبصورتی دیکھ کے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ نے واقعی اس نسل کو بنایا ہے اسی خطے کے لیے، ہمارے فارمرز کے لیے جو محنتی ہیں، جفا کش ہیں، جو ایک طرف تو مٹی جو ہے اس سے سونا نکالتے ہیں، دوسرا ان نسلوں کو سنبھال کر جو ہے اپنے بچوں کا نہ صرف روزی روٹی چلاتے ہیں بلکہ ملک کی معیشت میں بھی خاطر خواہ جو ہے وہ کردار ادا کرتے ہیں۔ دوسرا ادارہ ہمارا بہادر نگر اکاڑا میں ہے، ریسرچ سینٹر ہے، وہ بھی تحقیقاتی ادارہ ہے، وہ بھی اس گائے کی، اس نسل کی ترویج کے لیے کام کر رہا ہے۔ اور 2004 میں جھنگ میں ایک ادارہ قائم کیا گیا جس کا نام رکھا گیا ریجنل سینٹر فار کنزرویشن آف ساہیوال کیٹل، وہ بھی اس پہ کام کر رہا ہے۔ اچھی نسل کے جو ہے پروون بولز کے جو سیمن ہے، اگر اس کے بعد ساہیوال نسل کی ہیفرز ہیں، ہمارا ترقی پسند فارمر ہے، پروگریسو بریڈر ہے، تو اس کو وہ فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے نہ صرف ادارے، محکمہ لائف سٹاک، حکومت پنجاب کام کر رہی ہے، بلکہ ہمارے جو کسان ہیں وہ بھی دن رات کوشاں ہیں حکومت کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر، تاکہ ہم خدا کی عطا اس نسل کو سنبھال سکیں اور اس کے خواص کو ہماری جو آنے والی جنریشنز ہیں ان تک منتقل کر سکیں۔ اچھا، یہ جو میں پہلے بھی آپ سے پوچھا کہ بھارت نے جو ہے اس کو اپنا نام دے کے دنیا میں جو ہے وہ شاید برہمن ہے اور ان کی نسل ایک ہے، اس کو جو ہے اس کے ساتھ مکس بریڈ کرایا، کیونکہ ہمارے بہت سارے فارمرز آئے جو پہلے بھی ڈیلیگیشنز آئے، ان کو بھی پاکستانی جو ساہیوال نسل کا بل ہے وہ گفٹ کیا گیا، اور گفٹ کے بعد انہوں نے اتنی زیادہ ترقی کر لی۔ آپ نہیں سمجھتے کہ ہمیں بھی اس لیول پہ جانا چاہیے جو وہ پوری دنیا میں اس وقت ہمارا نام جو ہے وہ بیچ رہے ہیں، ہماری نسل کی گائے کا جو ہے سیمنز وہ بیچ رہے ہیں؟ اس میں اگر بنیادی بات کی جائے نا تو ہمارے جو فارمرز ہیں ان کی ایجوکیشن کی ضرورت ہے کہ جس کے پاس جو نسل ہے، چاہے ساہیوال ہے، چاہے چولستانی ہے، جو ہماری مقامی نسلیں ہیں، وہ ان کی کراس بریڈنگز نہ کروائیں۔ اگر تو وہ ساہیوال ہے تو اس کو ساہیوال نسل کا بول کا سیمن رکھوائیں تاکہ وہ ساہیوال ان کے پاس برقرار رہے، چولستانی ہے تو وہ چولستانی پہ رہیں۔ ہاں اگر کوئی ایسی نسل ان کے پاس موجود ہے جس کے خواص کلیئر نہیں ہے اور وہ نہ تو ساہیوال کے قریب ہے نہ چولستانی کے قریب ہے، دیسی ہماری گائے ہے، اس کو وہ کر سکتے ہیں کہ اس کو وہ کراس بریڈنگ کی طرف لے جائیں، اسے آسٹریلین یا امریکن جو ہے اس نسل کا سیمن رکھوا کے تو اپنی کراس بریڈ بنا لیں جس سے ان کی پیداوار بڑھ جائے گی، یا اسے پھر ساہیوال کی جانب لے جائیں۔ ایک طرف رہیں، اپنی نسلوں کا بھی خیال رکھیں، لیکن لوگوں کے پیچھے لگ کے نام نہاد جو ہمارے بعض کا پریکٹیشنرز ہوتے ہیں وہ اپنے لالچ کے لیے نسل ساہیوال ہے تو پیسے لینے کے لیے وہ اسے فریزن کا جو امپورٹڈ کا جو ہے وہ سیمن رکھ دیتے ہیں۔ ان کو تو پروفٹ مل گیا، انہوں نے اپنا کام کر لیا، لیکن اس فارمر کی اس نسل کو خراب کر دیا، وہ لامحالہ نقصان ہمارے پاکستان کا ہے۔ ڈاکٹر صاحب بڑی تفصیل سے بتا رہے ہیں، لیکن اگر تھوڑی سی بات کریں اس خطے کی اور اس نسل کی، تو ہمیں جو ہے صدیوں سے جو ہے یہ نسل موجود ہے اس خطے میں، جس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں قوت مدافعت اتنی زیادہ پائی جاتی ہے کہ یہ ابھی تک معدوم بھی نہیں ہو سکی۔ اگر ہم یہ کہیں کہ یہ اپنی نسل خود بڑھاتی آئی ہے تو وہ بھی غلط نہیں ہے، کیونکہ اس کے لیے پہلے زمانے میں، اب تو چلے پھر بھی جو ہے حکومت توجہ دے رہی ہے، اس کی ریسرچ کر رہے ہیں، لیکن پہلے سے ہی یہ اس کے خواص بھی وہی ہیں
اور इसके अलावा इसकी रंगत, इसकी खूबसूरती और ये इनका रहन सहन भी वही है। इसके अलावा मजीद भी डॉक्टर साहब से बात करेंगे कि वो क्या कहेंगे कि किस तरह जो है हम इस नस्ल को मजीद बढ़ा सकते हैं, मजीद प्रिजर्व करने की जरूरत है। काश्तकारों को क्या कहेंगे, काश्तकारों को क्या करना चाहिए कि ये जो नस्ल है वो जो कि हमारा फख्र है पूरी दुनिया में, हमारे नाम से, इस खित्ते के नाम से पहचानी जाती है। और भी नस्लें हैं पाकिस्तान में, लेकिन इसके जो है ऊपर होने का एक ही वजह नजर आती है कि इसकी खूबसूरती बहुत है और ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत और साथ साथ जो है दूध देने की सलाहियत। आपको एंड पे क्या बताएंगे इस बारे में, थोड़ा सा ब्रीफली हमें सब समराई क्या करेंगे आप? अगर दूसरी नस्लों की बात करें, हमारी जो फ्रीजियन है वो है, तो अगर उनमें तो अगर बच्चा आ गया ना, मेल आ गया, मेल काफ आ गया, तो वो समझे उनका नुकसान हो गया। अगर हिफर आ गई, बच्ची आ गई, तो उनके मारे नहीं आ रहे हैं। लेकिन ये नस्ल ऐसी है कि अगर बच्चा आ गया तो उसकी मालियत भी कम नहीं है, वो भी लाखों का है, क्योंकि ये डुअल पर्पज और गोश्त के लिए भी ये पाई जाती है। और अगर आप कुर्बानी के मौसम में, कुर्बानी का सीजन है, बड़ी ईद का मौका है, बच्चों के साथ, बेगम के साथ हम अगर मंडी में जाते हैं, तो सबसे ज्यादा रेट जिस जानवर की खूबसूरती पे लगता है वो ये नस्ल साहिवाल नस्ल। इसकी खूबसूरती का कोई नेमुल बदल नहीं है। ये बड़ी जल्दी, ये इनके जो बच्चे हैं अच्छी खुराक पे बड़ी जल्दी जो है ग्रोथ करते हैं, वेट बढ़ाते हैं अपना, और फार्मर जो है उन्हें उससे डबल फायदा है। एक तो दूध वाली नस्ल है, साथ साथ ये गोश्त के लिए भी पाली जाती है। अच्छा, आप फिर लोग किसानों को तो इस तरफ लाएंगे कि ये नस्ल पाली जाए। और ये जिस तरह आप बता रहे थे कि गोश्त की जो है, इसके वो कहा जाता है कि इसके गोश्त के ख्वास भी जो है वो दूसरों जानवरों से बिल्कुल डिफरेंट है। इसके अलावा इसकी जो है दूध की हम कह लें कि दूध की क्वालिटी है या उसको पीने का उसमें जो ख्वास है वो भी दूसरों से बेहतर है। साहिवाल गाय का जो दूध है ना, ये इसका जायका ही बड़ा मुनफरिद है। ये इतना मजेदार दूध है, मैं कहता हूं कि आप इधर से गाय की चवाई की है, इधर बैठ के आप पी लें, तो आपको ऐसा लगेगा इसमें कुदरत की जानिब से शहद मिला दिया गया है। दूसरी बात, इस नस्ल के जो हमारे जो मेल काव्स हैं, जो हमारे बच्चे हैं, उनकी इंटरनेशनल मार्केट में बड़ी वैल्यू है, बड़ी मांग है। आजकल कट्टे से ज्यादा रेट पर जो है, पर केजी रेट की अगर बात करें, तो ज्यादा रेट पर बच्चे का गोश्त जो है वो गल्फ कंट्रीज में जा रहा है, और लोग इस बिजनेस की तरफ आ रहे हैं, फार्मिंग की तरफ आ रहे हैं। अब वो क्या करते हैं कि वो बी फार्मिंग की तरफ बहुत से लोग आ चुके हैं, जिनको अभी तक इस मार्केट का अंदाजा नहीं है कि ये कितनी वसी मार्केट है। आपको रातों रात ये करोड़पति बना सकती है। और हुकूमत क्या काम कर रही है, हुकूमत अब एफएमडी फ्री जोन्स भी बना रही है। मुंह खुर की जो बीमारी है, वो लाके हम उन्हें इलाकों को डिक्लेयर करेंगे जो मुंह खुर से पाक होंगे, और दुनिया उन इलाकों की तरफ देख रही है कि जहां बीमारी ना हो और उन्हें अच्छी क्वालिटी का गोश्त मिल जाए। तो हुकूमत काम कर रही है। हमारे फार्मर्स जो है हमारे साथ हुकूमत के साथ कंधे से कंधा मिलाएं, और इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है कि पाकिस्तान के इस नस्ल के गोश्त की वैल्यू, मैं कहता हूं कि सोने के तोले के बराबर होगी। और दुनिया इस नस्ल की शदाई है, इस गोश्त, इसके गोश्त का जो जायका है, जो उसका टेस्ट है, मेरा ख्याल है कि वो आप दूसरा जो विलायती नस्ल के बच्चे जो हैं वो फोके फोके से, उनमें कोई जायका, कोई टेस्ट नहीं है। जिस तरह के डॉक्टर साहब ने बड़ी तफसील से हमें इस बारे में बताया, तो ओवरऑल अगर हम बात करें इस नस्ल की, तो इसमें खूबियां ही खूबियां हैं। उसकी वजह से हम देख भी रहे हैं कि लोग अपने तई तो जो है वो बहुत ज्यादा इसको पाल भी रहे हैं, क्योंकि ये खित्ता साहिवाल, जो साहिवाल का जो खित्ता है, जो कि सदियों से जो है इस नस्ल को पाल रहा है, उसमें लोगों को तो, आम लोगों को तो शायद इतना मालूम नहीं है, लेकिन जो जानवर पालते हैं या जो जानवर रखते हैं उनको इनके मसाइल और इनकी खूबियों का पता है। मसाइल इसमें अगर मैं कहूं कि ना होने के बराबर है तो वो भी गलत नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी खूबी इसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत है, जो कि इसको जो है दूसरों से जो है मुनफरिद मुनफरद करती है। करती है। और इसीलिए जो है इतनी बड़ी तादाद में अब लोग जो है साहिवाल नस्ल की तरफ आ रहे हैं, और पूरी दुनिया में भी हमारा नाम ये रोशन कर चुकी है। इसमें हमने देखा है कि दूध की पैदावार में भी ये इसके मुकाबले होते हैं, उसमें भी नाम पैदा कर चुकी है। भारत में भी भेजी जाके, जिस तरह डॉक्टर साहब ने बताया, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भी इसको भेजा जा चुका है। और फर्दर हम यही ख्याल करेंगे कि हुकूमत मजीद इकदाम करेगी और और इस नस्ल को जो है वो बेहतर से बेहतर करेगी। डॉक्टर साहब कुछ और आप कहना मैं चाह रहे आखिरी जुमला कहना हैं? चाहूंगा
اپنے ذمہ دار کے لیے، اپنے کسان کے لیے کہ خدا کا شکر ادا کر بھائی جس نے تیری یہ گائے بنائی. آئیے مل کر اس نسل کے لیے کام کریں، اس نسل کی ترقی کے لیے، ترویج کے لیے. نہ صرف آپ کے گھروں میں خوشحالی آئے گی بلکہ ہمارا یہ خطہ پنجاب یہ خوشحال ہوگا، پاکستان خوشحال ہوگا. اس دعا کے ساتھ اللہ رب العزت ہمیں ساہیوال نسل کی گائے سے پیار کرنے کی اور زیادہ پیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پچھلے دنوں بادر نگر میں نیشنل ہارس اینڈ کیٹل شو کا ایونٹ ہوا جو پنجاب گورنمنٹ کی زیر نگرانی تھا. اس میں ہم نے بھی پارٹیسپیٹ کیا اور الحمدللہ اللہ پاک نے بہت ساری عزتوں سے نوازا، اور میں اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے کہ میری عمر بھر کی جو محنت تھی اللہ پاک نے اس کو بخت لگایا. جی آپ بتائیے گا کہ کب سے شوق ہے آپ کو، اور یہ شوق جو ہے آپ کے بتا رہے تھے کہ جو ہے وہ گائے بھی آپ کی مختلف ملکوں میں بھی گئی ہے، اس بارے میں تفصیل سے بتائیے گا ذرا. جی میں نے شروع تو کیا تھا 1996 میں، تو پھر آہستہ آہستہ شوق بڑھتا رہا، اس میں بہتری آتی رہی. تو میں نے بنیادی طور پہ جو پسند کی تھی وہ ساہیوال بریڈنگ کی لائن پسند کی تھی، اور میں تھرو آؤٹ آف مائی کیریئر میں بریڈر ہی رہا ہوں، گوالا نہیں بنا. تو بریڈنگ میں نے محنت کی ہے. میرے پاس ماشاءاللہ 3-4 بلڈ لائنز ایسی ہیں جو پچھلے 25-26 سال سے چلی آ رہی ہیں. ان کی بیٹیاں، پھر ان کی بیٹیوں کے آگے بیٹیاں، پھر بیٹیاں، اور الحمدللہ پنجاب بھر میں سردار آفتاب بٹو صاحب کے بعد میں دوسرا بندہ ہوں جس کے پاس 6-7ویں نسل میں پیور بچے آ رہے ہیں. جو آپ بتا رہے تھے انڈیا بھیجا گیا آپ کی بریڈ جی، کو. وہ میری ایک گائے ابھی جس نے پوزیشن لی ہے سلکی، اس کی بڑی بہن انڈیا گئی تھی 2013 میں، اور میں پاکستان کا واحد بندہ ہوں جس کے گھر سے 2 دفعہ انڈیا جانور گئے. وہاں کے تب ان کے پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے پرکاش سنگھ بادل صاحب، جن کی میرے اطلاع کے مطابق انتقال ہو چکا ہے. ان کے منسٹر ڈاکٹر پریم کمار اپل صاحب تشریف لاتے رہے ہیں میرے پاس. تو یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ہم نے پورا پنجاب ان کو گھمایا، 2013 میں بھی اور 2014 میں بھی. لیکن انہیں دونوں دفعہ جانور میرے ہاں سے پسند آئے اور یہاں سے لے کے گئے. تو اس والی جو اب جس گائے نے ابھی پوزیشن لی ہے، اس کی بہن میں نے ان کو دی تھی، تو جس نے وہاں جا کے 5000 لیٹر پلس دودھ ریکارڈ کروایا. اور اس کا ایک بچڑا جو کہ یہاں سے وہ گائے پیٹ میں لے کے گئی تھی، پریگننٹ گئی تھی ادھر سے، وہ بادل کے نام سے آج کل انڈیا میں بہت مشہور ہے اور وہاں پروون ہو چکا ہے. اور بادل بلڈ لائن جو ہے اس کا جو سیمن ہے وہ ABS انٹرنیشنل فرم ہے وہ بیچ رہی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کیا کرنا چاہیے حکومت کو اس خوبصورت نسل کو بچانے کے لیے؟ لیکن گزارش یہ ہے کہ میں دوستوں سے اکثر یہ کوشچن کرتا ہوں کہ اللہ پاک اس بات پہ قادر تھا کہ ہمارے علاقے میں پنجاب میں وہ ولیتی گائے پیدا کر دیتا. مجھے آج تک اس بات کا اس سوال کا جواب نہیں ملا کہ ولیتی گائے اللہ نے ہمارے علاقے میں پیدا کیوں نہیں کی. اس کا مطلب مجھے یہی سمجھ آتا ہے کہ اللہ پاک نے ہمارے خطے کے لیے ساہیوال گائے ہی پیدا کی تھی. وہ اس بات پہ قادر تھا کہ اگر وہ چاہتا تو ولیتی گائے زیادہ دودھ دینے والی وہ ادھر پیدا کر دیتا. حالانکہ اصل یہ ہے کہ ولیتی گائے پہ گوروں نے کام بہت کیا، 100 سال کام کیا ہے. ہماری یہ جو ساہیوال بریڈ ہے اس پہ انلک کے لیے اس پہ کام نہیں ہو سکا، جتنا چاہیے تھا وہ نہیں ہو سکا. ایک ادارہ بنا ہے RCC SC کے نام پہ تھا، اب اس کا نام تبدیل کر دیا گیا، RCCI بھی رکھ دیا گیا ہے. وہ اپنے لیول پہ وہ کام کر رہے ہیں، لیکن ان کا بھی جو ہے جس طرح وہ RCC SC شروع ہوا تھا، یا تو ان پہ کوئی فنڈ کی کوئی لمیٹیشنز ہیں یا کوئی وجوہات ہیں، وہ اس تیزی کے ساتھ کام نہیں ہو رہا ہے اس بریڈ پہ. تو RCC SC نے اور ہم لوگوں نے جو ان کے رجسٹرڈ فارمر تھے، ہم نے مل کے اس کو بہتر کرنے کی اپنے سے کافی کوشش کی ہے. ساہیوال بریڈ جو ہے جی، یہ 1914 سے جب سے یہ بار آباد ہوئی ہے اس وقت سے ہمارے باؤ اجداد رکھتے ہیں ادھر، تو ہم بھی آگے کنٹینیو کر رہے ہیں اس کو. تو یہ بہت اچھی نسل ہے جی، نیٹو بریڈ ہے ہماری. تو یہ بیماری، گرمی، سردی ہر طرح سے برداشت کرتی ہے. تو ہمیں چاہیے کہ اس کو پروموٹ کریں ہم، اور یہ اس کے نسلی خواص کافی اچھے ہیں. اس کو ٹکس نہیں لگتے زیادہ، اور باقی بھی موسمی حالات جو ہیں وہ برداشت کرتی ہیں یہ.
ایز کمپیئر ٹو فریزین اور جرسی. یہ اس کا دودھ جی بہت اچھا ہے، A2 ملک ہے اور بیماریوں سے پاک ہے اور گاڑھا بھی ہوتا ہے، فیٹ پروٹین بھی اس میں زیادہ ہے پرسنٹیج فریزین کی نسبت. فریزین کا دودھ پتلا ہوتا ہے اور یہ بہت اچھا مطلب ہیلدی ملک ہے یہ. تو یہ ہمیں چاہیے کہ اس کو پروموٹ کریں اور بچوں کو یہ پلائیں زیادہ سے زیادہ. یہ ریڈ گولڈ اس کو کہتے ہیں جو 12 لیٹر سے اوپر دیتی ہے فرسٹ ٹائمر جو ہے نا جی، اس کو ریڈ گولڈ کلب میں اس کو ممبر بنا دیتے ہیں. اس کے پھر یہ انسینٹیوز وغیرہ دیتی ہے گورنمنٹ اور اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. گورنمنٹ کو مزید سہولتیں دینی چاہیے. اس میں سیمنز بھی امپروو کرنے چاہیے، سیکس سیمن اس میں لے کے آنا چاہیے اور ایمبریو ٹرانسفر ٹیکنالوجی اس میں لے کے آنی چاہیے. تو جیسے ملٹری فارم والے کر رہے ہیں تو یہ ہمیں چاہیے کہ اس کو پروموٹ کریں.